الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. قابل احترام معزز بهايو ساتيور هماري ماور بهنو، بابو صلاة التطوع مسنون نمازوك بيان اس باب کا حدیث نمبر 10 ہے، جس میں حدیث نمبر 19 پیش کر رہا ہوں، اور اس میں وہ یہ حدیث میں بیان کیا جا رہا ہے رات کی نمازوں کی فضیلت. ایک سوال کر رہا ہوں جس کا جواب پھر اس حدیث کی تشریح میں آ جائے گی، رات کی نمازیں بہتر ہیں یا دن کی؟ رات کی نمازیں. تو رات کی نمازیں بہتر ہیں، یہ حدیث آپ کے سامنے ہیں. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افضل الصلاة بعد الفریضة صلاة اللیل اخرجہ مسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فرض نماز کے بعد افضل نماز رات کی نماز ہے. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. حدیث کی تخریج امام مسلم نے روایت کی، حدیث نمبر 1163. کتاب الصیام میں کیا رہا ہے بھائی؟ کتاب الصیام میں کیسے آگئے؟ اس کا تعلق تو نماز سے. کوئی جواب دے سکتا ہے؟ اس سے تراویح پڑھی جاتی ہے. ماشاءاللہ، بہت اچھی سوچ. لیکن ہاں، کوئی اور جواب ہو سکتا ہے؟ چلیے، اچھا، اس کا جواب آپ کو مل جائے گا پوری حدیث جب بیان کریں گے. ابن حجر نے مختصرا بیان کیا. جانتے ہیں ابن حجر رحمہ اللہ کا منہج کیا ہے؟ کہ وہ مختصر بیان کرتے. تو چلیے، تو کتاب الصیام میں امام مسلم نے بیان کیا. شاید ابھی تعجب کر رہے ہوں گے حدیث کا لفظ دیکھ کر کیوں کیا ہے، لیکن بھائی نے جواب دیا ماشاءاللہ، اس لیے کہ صیام کے ساتھ تراویح بھی ہے. یہ بھی سوچ بہت صحیح ہے، لیکن اس سے واضح جواب بھی ملے گا. کتاب الصیام باب فضل صوم المحرم من طریق ابی عوانہ، جو روایت کرتے ہیں ابو بشر سے، جو روایت کرتے ہیں حمید بن عبد الرحمن الحمیری سے، جو روایت کرتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے، کہتے ہیں ابو ہریرہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، پوری حدیث اب سنیں، افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم وافضل الصلاة بعد الفریضة صلاة اللیل، کہ سب سے بہترین روزہ رمضان کے بعد اللہ کا مہینہ محرم کا روزہ ہے. سمجھ میں آئے آپ کیوں کتاب الصیام میں ہے؟ وافضل الصلاة بعد الفریضة صلاة اللیل، اور فرض نماز کے بعد افضل نماز رات کی نماز ہے. تو ابن حجر نے صلاۃ التطوع کا بس ذکر کیا، روزے سے تعلق ان کا نہیں ہے تو اس کو انہوں نے نہیں ذکر کیا. تو جب امام مسلم کی پوری حدیث پڑھے تب سمجھ میں آیا کہ کتاب الصیام میں کیوں انہوں نے ذکر کیا. اس لیے پہلا لفظ نفلی روزوں کے بارے میں آیا، اور امام مسلم کا منہج ہے حدیث کو ایک ہی جگہ بیان کرتے ہیں، جس باب سے یا کتاب سے زیادہ تعلق ہوتا وہاں ایک مرتبہ ذکر کر دیتے ہیں، اگرچہ اس میں کئی موضوع ہے تو اس کو کئی مرتبہ نہیں دہراتے. اور امام بخاری کیا، اس کو کئی مرتبہ دہراتے ہیں. یعنی امام بخاری کے پاس اگر یہ حدیث ہوتی، امام بخاری نے اس کی روایت نہیں کی ہے، تو اس کو دو جگہ قطعاً ذکر کرتے، کتاب الصیام میں اور کتاب الصلاۃ میں. اب اس حدیث سے جو مستنبط فائدے ہیں وہ ذکر کر رہا ہوں. تو ایک ہی اہم فائدہ ہے بھائیوں، واللہ المستعان، اس میں رات کی نماز کی فضیلت ہے، اور جس قدر جتنی تاخیر سے آپ پڑھیں اتنا ہی بہتر ہے. تو فرض نمازوں کے بعد سب سے بہتر اور افضل نماز کیا ہے؟ رات کی نمازیں. اور رات کی جو نمازیں ہیں یا رات کے جو نوافل ہیں وہ دن کے نوافل سے بہتر ہیں. تو اس کا معنی مطلب یہ ہوا، اگر عشاء کی نماز کے بعد کسی نے 4 رکعت پڑھی اور ایک شخص نے مثلا ظہر کے بعد یا پڑھی، تو الاصل وہ اس سے بہتر ہے. یہ الاصل اگر مقارنہ کیا جائے، لیکن تفصیل میں اگر جائے مثلا ضحا کی نماز اور نفل مطلق، تو اللہ اعلم ضحا کی نماز کی فضیلت زیادہ ہے، اس لیے اس کے بارے میں اس کے فضائل آتے ہیں، اور اس کا یہ بھی ضحا کی نماز اس کے بارے میں آئندہ انشاءاللہ آئے گا. تو رات کی نماز کی اہمیت دی گئی ہے، اور جس قدر بندہ تاخیر سے پڑھے اتنا ہی بہتر ہے. کیوں بہتر ہے؟ اس لیے اس وقت لوگ سوئے ہوتے ہیں، تو آدمی جب کھڑے ہو کر اللہ کی مناجات کرتا ہے، اللہ کو یاد کرتا ہے، تو اس میں زیادہ خشوع، زیادہ اطمئنان پایا جاتا ہے اس کے دل میں، اور ایسے ہی
جو پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ کا کلام، ذکر و اذکار کرتا ہے، اس میں بھی زیادہ خشوع ہوتا ہے، ایسے ہی زیادہ اخلاص بھی پایا جاتا ہے، ریاکاری سے بھی رات میں خاصتاً زیادہ دور رہتا ہے. اسے دن میں ممکن ہے، گھر والے بھی دیکھ رہے ہیں، مسجد میں پڑھ رہے ہیں، مسجد والے دیکھ رہے ہیں، لیکن رات میں الاصل سب اپنے گھروں میں چلے جاتے ہیں، سو جاتے ہیں، تو انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا ہے آپ کے بارے میں. اور اس لیے بھی زیادہ بہتر اور افضل ہے، اس لیے کہ یہ مشقت ہے. دن میں جو آدمی کام کرتا ہے، صبح سے اٹھتا ہے، پھر رات میں اٹھنا بہت ہی مشکل کام ہے، الا کہ ان لوگوں کے لیے جو خشیت والے ہیں، اللہ والے ہیں، اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے ہیں. اور یہ قیام اللیل خاصتاً یہ ایک اہم سبب ہے جنت میں داخل ہونے کے لیے. اللہ تعالیٰ نے متقیوں کی جو صفتیں بیان کی اور کن اسباب کی وجہ سے جنت میں داخل ہوئے، تو اس میں ایک اہم سبب یہی رات کی نماز یا قیام اللیل تہجد کی نماز کا اہتمام کرنا. سورۃ الذاریات میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون، یہ رات میں بہت ہی کم سوتے تھے. اللہ باقی اللہ تعالیٰ کی مناجات میں اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہا؟ فرمایا قم اللیل الا قلیلا، کہ پوری رات اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے کھڑے ہو، صرف چند، یعنی سوائے کم، یعنی کم وقت سو، زیادہ قیام کرو. نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علی آدھی رات، یا اس سے کچھ کم یا اس سے کچھ زیادہ. ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے متقیوں کی صفتوں میں سے سورۃ الفرقان میں بھی ذکر کیا وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، کئی صفتیں، اس میں ایک اہم صفت والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے لیے رات میں جگتے تھے، سجدے کی حالت میں رہتے تھے، قیام میں کھڑے ہو کر تلاوت میں گزارتے تھے. ایسے ہی سورۃ السجدہ جو جمعہ کے دن فجر میں پڑھنی چاہیے، اس میں بھی متقیوں کی صفت جو جنت میں داخل ہوئے، اللہ نے فرمایا تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، کہ ان کے پہلو یعنی جسم بستر سے نہیں لگے رہتے تھے بلکہ اس سے وہ الگ ہوتے تھے، یعنی کنایت ہے کہ وہ چھوڑ دیتے تھے بستروں کو رات میں، اور اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے اور اللہ تعالیٰ سے امید رکھتے ہوئے پکارتے تھے. ایک یہ عظیم یہ صفت ہے جو سلف صالحین نے اس کا اہتمام کیا اور ابھی بھی اللہ والے اہتمام کرتے ہیں، اللہ المستعان. اگرچہ دنیاوی اب جو ترتیب بدل گئی ہماری، اس کے وجہ سے بہت سے لوگوں کا تو اب فجر کی نماز میں پڑھنا مشکل ہو جاتا ہے. اچھے اچھے لوگوں کی بات ہے بھائیو، اچھے نیک لوگوں کی بات ہے، داڑھی رکھنے والوں کی، اہل علم کی بات ہے، طلبہ علم دعات کی بھی بات ہے، فجر کی نماز اب ان کی الاصل چھوٹ جاتی ہے، تو پھر اللہ المستعان یہ تو قیام اللیل، یہ تو اب تو ایک دم جو خاص ایک دم متقی پرہیزگار ہیں وہی اس کا اہتمام کرتے ہوں گے، اور جو کر رہا ہے تو یقیناً یہ بہت ہی اچھی علامت ہے اس کے ایمان اور تقویٰ کی. بہرحال ایسے بے شمار حدیث بھی ہیں، اس میں سے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ کی حدیث کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے، لوگ دوڑ کے دیکھنے کے لیے پہنچے اور کہنے لگے قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو میں بھی لوگوں کے ساتھ آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے، تو جب ہم نے آپ کے چہرے پر غور کیا، اور چہرے سے جو ایک فراست آدمی لیتا ہے، میں نے اس پر جب غور کیا تو دیکھا کہ وہ چہرہ جھوٹا نہیں ہو سکتا، جھوٹا آدمی نہیں ہو سکتا، یہ صاحب چہرہ. اور سب سے پہلے جو آپ سے میں نے سنا، آپ نے یہی کہا یا ایوہ الناس، اے لوگو، افشو السلام، سلام کو عام کرو، یعنی جانے انجانے سب سے سلام کرو، واطعم الطعام، کھانا کھلاؤ، وصلوا والناس نیام، اور نماز پڑھو رات میں جب لوگ سوتے ہیں یا جب سوتے ہوتے ہیں، تدخلون الجنة بسلام، بہت ہی سلامتی کے ساتھ، اطمئنان کے ساتھ، آسانی سے جنت میں داخل ہو جاؤ گے. ترمذی کی روایت حدیث نمبر 2485، ابن ماجہ حدیث نمبر 1334، اور یہ حدیث ترمذی نے کہا حسن صحیح. ایسے ایک دوسری حدیث عمرو ابن عبسہ رضی اللہ عنہ کی ہے، کہتے ہیں ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہوئے سنا اقرب ما یکون الرب من العبد فی جوف اللیل الآخر، اللہ رب العزت بندے سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے رات کے آخری حصے میں.
فَإِنِ اسْتَطَعْتَ أَن تَكُونَ مِمَّنْ يَذْكُرُ اللَّهَ فِي تِلْكَ السَّاعَةِ فَكُنْ, تو اگر ممکن ہے کہ اس وقت تمہارا شمار ان میں ہو جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو اپنے آپ کو شمار کر لو. یہ بھی ترمذی کی روایت, حدیث نمبر 3579, النسائی 572, حاکم 1162, یہ بھی صحیح حدیث ہے. ایسے مسلم نے روایت کی جابر رضی اللہ عنہ سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم نے کہتے ہوئے سنا, ان فی اللیل لساعة لا یوافقها رجل مسلم یسأل اللہ خیرا من امر الدنیا والآخرہ الا اعطاه اياه وذلك كل ليلة, کہ رات میں ایک ایسی گھڑی ہے, ایک ایسا وقت ہے کہ جب بھی کوئی مسلمان آدمی اس ٹائم میں اللہ تعالیٰ سے سوال کرتا ہے, چاہے وہ دنیاوی مسائل ہو یا آخرت کا, تو اللہ رب العزت اسے عطا کرتا ہے. اور ہر رات, اس لیے بہت سے لوگ جب دنیاوی دروازوں سے پریشان ہو گئے, بند ہو گیا, انہوں نے اللہ کے دروازے پر دستک جب دی, قیام اللیل کا اہتمام کیا, دعاؤں کا اہتمام کیا, تو ان کی مرادیں پوری ہوئی. اور اس کے بارے میں بے شمار اس طرح بھائیوں قصے, کہانیاں, واقعات جانتے ہیں, بلکہ ہم میں سے یقیناً کتنے بھائی ہیں جو بھی سن رہے ہیں ان کے ساتھ بھی ایسا پیش آیا ہوگا کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو اس گھڑی میں یاد کیا, دعا مانگا, تو ان کی وہ دعا مقبول ہوئی. تو اس طرح خلاصہ کلام, ایک مؤمن کو چاہیے کہ رات میں ایک دم نہیں گارا, سنت کے مطابق تو حتی الامکان جتنا ممکن ہو اتنا پڑھے. خاصتاً حدیث گزری, صلاۃ اللیل مثنا مثنا, اللہ اکبر, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آسانی دے دی. آپ 11 پڑھتے تھے آدھی رات تک, ایک تہائی, لیکن یہ نہیں کہا کہ ایسا پڑھو یا چھوڑ ہی دو, نہیں, رات کی نماز دو دو رکعت, بلکہ آئے گا وتر چاہے ایک ہی رکعت کیوں نہ. اسی لیے اگر ممکن ہے تو آپ مثلاً فجر سے پہلے اٹھیں, تین ہی رکعت وتر پڑھ لیں آخر میں, اس سے تو بہتر ہے کہ نہ پڑھیں یا شروع رات میں پڑھ لیں, یہ بھی کم ہی. المہم رات میں کچھ حصہ اس طرح نکالنا چاہیے, اور یہ وقت جس میں ہم اللہ تعالیٰ کو یاد کریں, جو میسر ہو ہم نماز پڑھیں, اور ایسے ہی وتر کو شروع میں نہ پڑھیں بلکہ آخری میں پڑھیں, جس طرح کی حدیثیں آئیں گی کہ آخری نماز رات میں وتر سے ختم کرنا چاہیے. اور سابقہ جو حدیث ابن عمر رضی اللہ عنہما کی گزری, اس سے بھی بات واضح ہوتی ہے, دو دو کر کے پڑھتے رہو, آخری میں ایک وتر سے ختم کرو. ابن عبد البر کہتے ہیں, قیام اللیل سنۃ مسنونہ, کہ رات کی نمازیں یا قیام اللیل تہجد کی نماز یہ مسنون ہے, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے. لا ينبغي تركها, یہ مناسب نہیں ہے کہ آدمی اس کو چھوڑ دے. فطوبى لمن يسر لها واعين عليها فان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد عمل بها وندب اليها, تو اس شخص کے لیے خوشخبری ہو یا جنت ہو جو اس سے خوش نصیب ہو گیا, مسرور ہو گیا, یعنی جب پڑھتا ہے تو اس کے دل میں اطمینان, راحت, یا اس کا دل یا سینہ باغ باغ ہو جاتا ہے خوشیوں سے, اس لیے اللہ تعالیٰ سے جو مناجات کر رہا ہے, اور جسے اللہ نے توفیق دے دی اس کے لیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کیا اور آپ نے اس طرح اس کی ترغیب دلائی. واللہ اعلم بالصواب, وجزاکم اللہ خیرا, وبارک اللہ فیکم, وصلی اللہ وسلم وبارک ونعم علی عبدک ورسولک محمد.